16 سالہ جیسپر پیدائش کے وقت لڑکی تھی، لیکن اب ان کی شناخت ایک مرد کی ہے۔ 12 سال کی عمر میں جیسپر نے خودکشی کی کوشش کی تھی۔ چھٹی جماعت میں واقعی مجھ پر دباؤ تھا، اور تب میرا ڈپریشن زور پکڑنے لگا تو میں نے اسکول سے ایک سال کی چھٹی لینے کا فیصلہ کیا۔ حال ہی میں جیسپر اپنے والدین کے ساتھ ریاست ٹیکسس سے منیسوٹا منتقل ہو گئے، کیونکہ ٹیکسس میں ٹرانسجینڈرز کے حقوق کو تحفظ حاصل نہیں۔ جیسپر اکیلے نہیں جو اپنے حقوق کے لیے پریشان ہے۔ اس وقت امریکہ میں 13 سے 17 سال کی عمر کے 3 لاکھ افراد ایسے ہیں جو قدامت پسند ریاستوں میں اپنے حقوق کے لیے پریشانی کا سامنا کر رہے ہیں۔ CDC کے بیہیویئر رسک فیکٹر سرویلنس سسٹم کے مطابق امریکہ میں 13 سال سے زیادہ عمر کے 16 لاکھ افراد خود کو ٹرانسجینڈر بتاتے ہیں۔ اس کے 2019 کے اعداد و شمار کے مطابق تقریباً 35% ٹرانسجینڈر نوجوانوں نے خودکشی کی کوشش کی۔ اس کی ایک بڑی وجہ ان کی شناخت کے حوالے سے معاشرے کا رویہ بتایا جاتا ہے۔ جب امریکی ریاست ٹینیسی کے شہر نیشول کے ایک اسکول میں ہونے والی فائرنگ کے واقعے میں شوٹنگ کرنے والے شخص کے بارے میں معلوم ہوا کہ وہ ٹرانسجینڈر ہے، تو اس واقعے نے ٹرانسجینڈرز کے خلاف قدامت پسند ریاستوں میں، جہاں پہلے ہی ان کے لیے قوانین میں گنجائش کم ہے، مشکلات مزید بڑھا دیں۔ ہیومن رائٹس واچ فاؤنڈیشن کے مطابق اس سال کم از کم 18 ریاستوں نے نوجوانوں کے لیے جینڈر افرمنگ کیئر، یعنی صنفی صحت کی دیکھ بھال جس میں طبی، سرجیکل اور ذہنی صحت جیسی سہولتوں کے ساتھ غیر طبی خدمات بھی شامل ہیں، ان پر پابندی عائد کی ہے، جبکہ 12 ریاستوں نے اسے محدود کرنے یا اس پر پابندی لگانے کے لیے قانون سازی کی جا رہی ہے۔ میزوری میں ریاست کے اٹارنی جنرل کی طرف سے مارچ میں اعلان کردہ پابندیاں کسی بھی عمر کے لوگوں پر لاگو ہوں گی، جبکہ قانون سازی کے نتیجے میں مزید ریاستوں میں مزید پابندیاں لگ سکتی ہیں۔ بوٹا بیبراج ورجینیا میں لاؤڈن کاؤنٹی کی قانون ساز ہیں، وہ اسے سیاسی مقاصد کے لیے لوگوں کو تقسیم کرنے کی کوشش قرار دیتی ہیں۔ ایک کہاوت ہے کہ اگر وہ ایک کے لیے آتے ہیں تو وہ سب کے لیے آتے ہیں، چاہے وہ کسی ایک انفرادی گروہ، چاہے مذہب کی بنیاد پر یا جنسی رجحان سے متعلق معاملات ہوں، وہ حملہ یا تقسیم کرتے ہیں۔ امریکی آئین ریاستوں کو اپنے قوانین بنانے کی اجازت دیتا ہے، یوں ہر ریاست میں ٹرانسجینڈر افراد کے حقوق کی نوعیت مختلف ہے۔ ریاست مونٹانا کے گورنر نے حال ہی میں صنفی دیکھ بھال کی سہولتوں کی فراہمی پر پابندی کے ایک بل پر دستخط کیے ہیں۔ بل پر بحث کے دوران ڈیموکریٹک نمائندہ زوئی زیفر کو، جو خود بھی ٹرانسجینڈر ہے، اس پاداش میں ایوان سے خارج کر دیا گیا کہ انہوں نے صنفی دیکھ بھال کی حمایت حاصل کرنے کے لیے نامناسب الفاظ استعمال کیے تھے۔ اقتدار والے صرف نفرت انگیز، نقصان دہ بلوں کو پاس کرانے سے مطمئن نہیں ہیں، وہ جس چیز کا مطالبہ کر رہے ہیں وہ خاموشی ہے، اور ہم اپنے خاتمے میں شریک نہیں ہوں گے۔ تاریخی طور پر ٹرانسجینڈر کمیونٹی کو ملازمت، شادی، ادویات، قید اور فوج میں امتیازی سلوک کا سامنا رہا ہے۔ ہارورڈ یونیورسٹی کے شعبہ قانون کی لائبریری کی جانب سے شائع شدہ ایک مقالے کے مطابق، عدالتیں ٹرانسجینڈرز کو کچھ حالات میں تحفظ تو فراہم کرتی ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عدالتوں میں خواجہ سراؤں کو امتیازی سلوک کی تلافی کی کوشش میں اب تک تقریباً ہر بار ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ آج تک ٹرانسجینڈرز کے حقوق سے متعلق صرف ایک کیس سپریم کورٹ تک پہنچ سکا ہے۔ صبا شاہ خان، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔